أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاسم ميم. قاسم ميم. تلك آيات الكتاب المبين. تلك واضح کتاب کی آیتیں ہیں. واضح کتاب کی آیتیں ہیں. نتلو علیک من نبأ موسیٰ وفرعون بالحق. نتلو علیک من نبأ موسیٰ وفرعون بالحق. ہم آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے کچھ حالات حق کے ساتھ. ہم آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں موسیٰ علیہ السلام اور فرعون قوم يؤمنون. قوم يؤمنون. ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں. ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں. ان فرعون علا في الارض. ان فرعون علا في الارض. بے شک فرعون نے زمین بے شک فرعون زمین میں سرکش تھا. بے شک فرعون زمین میں سرکش تھا. وجعل اهلها شيعا. اور اس نے وہاں کے لوگوں کو گروہوں میں تقسیم کر رکھا تھا. یستضعف طائفة منهم. اس نے کمزور کر دیا تھا ان میں سے ایک گروہ کو. يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. وہ ان کے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا اور ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھتا تھا. إنه كان من المفسدين. بے شک وہ فساد کرنے والوں میں سے تھا. ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض. اور ہم نے چاہا کہ ہم احسان کریں ان لوگوں پر جو زمین میں کمزور کر دیے گئے تھے. وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمْ أُمُ الْوَارِثِينَ. وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمْ أُمُ الْوَارِثِينَ. اور ہم انہیں امام بنائے اور ہم انہیں ان کے ملک و مال کا وارث بنائے. وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْعَرْضِ. اور ہم انہیں زمین میں اختیار عطا کریں. وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَجُنُودَهُمَا. اور فرعون اور حامان اور ان کے لشکروں کو. مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ. ان کمزوروں سے وہ دکھا دے جس سے وہ ڈرتے تھے. وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ. اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی طرف الہام کیا. أَنْ أَرْضِعِيهِ. کہ تم اسے دودھ پلاتی رہو. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ. جب تمہیں اس کے بارے میں کوئی خطرہ ہو تو اسے دریا میں ڈال دو. تو اسے دریا میں ڈال دینا. وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي. اور تم ڈرنا نہیں اور تم غم
اور نہ غم کرنا ان رادوه الیک بے شک ہم اسے تمہاری طرف واپس پہنچانے والے ہیں وجائلوه من المرسلین اور اسے رسولوں میں سے بنانے والے ہیں صدق اللہ مولانا العظیم